عوام کو قومی یکجہتی امید محبت اور امن کا پیغام کوک اسٹوڈیو سیزن 11 ہو گیا عام پی سی ہوٹل میں سیزن 11 کی لانچنگ تقریب سجائی گئی گلوکارہ آئمہ بیگ ساحر علی بگا عطا اللہ عیسیٰ خیلوی عدنان صدیقی اور علی عظمت سمیت دیگر گلوکاروں اور اداکاروں کی شرکت نے تقریب کو چار چاند لگا دیے فنکاروں کا کہنا تھا کہ کوک اسٹوڈیو کے نئے سیزن میں بہت کچھ نیا اور بہترین دیکھنے کو ملے گا جو خوشی کی بات ہے یہ بہت بڑی ایکسیپٹنس ہے اور میں جیسے میں نے پہلے کہا کہ اگر کوئی بھی ٹیلنٹ ہے کسی بھی حوالے سے ہے کسی بھی جینڈر سے اس کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ ہمارا نیا ٹیلنٹ انڈیا جا کے بھی کام کرتا ہے ان کو بھی ضرورت پڑتی ہے ان کی تو پوری دنیا میں ضرورت پڑتی ہے ان کی تو ہمارے پاس بہت ٹیلنٹ ہے اور کوک اسٹوڈیو اس کو بہت پروموٹ کر رہا ہے لانچنگ تقریب میں سیزن 11 کی پہلی قسط کا پریمیئر بھی منعقد کیا گیا اسٹوڈیو کے 11th سیزن میں ایسٹرن اور ماڈرن ویسٹرن میوزک کا استعمال کیا گیا ہے کیمرہ مین عاقل عاشق کے ساتھ لبیبہ ارشد لاہور نیوز